السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ دیکھ رہے ہیں وارسی ویڈیو 707. یہ جو پروگرام دیکھ رہے ہیں افطار کا پروگرام کیا گیا ہے دادا ٹولی امام باڑا چوک کے پاس میں. یہ انتظام کیا گیا ہے نفیس احمد خان کی طرف سے. یہ تمام یہاں کے لوگوں کے لیے جتنے لوگ پہنچ سکیں اتنے لوگوں کا انتظام کیا گیا ہے. اور ہر سال افطار کا انتظام یہاں ہوتا ہے. 21 رمضان کو یہاں ہر سال افطار کا پروگرام رکھا جاتا ہے. جو بھی بھائی اس میں حصہ لینا چاہتے ہیں حصہ لے سکتے ہیں. یہ دیکھیے افطار کا جیسے سجایا گیا ہے. لوگ بھائی آئیں اور بیٹھیں روزہ کھولیں. اور یہاں پر جو ہے بہت دل کھول کر کے خرچہ کیا جاتا ہے رمضان المبارک میں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاسین والقرآن الحکیم. انک لمن المرسلین. علی صراط مستقیم. تنزیل العزیز الرحیم. لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون. لا يؤمنون. إنا جعلنا في هذا الله السمد.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين ويقيمون الصلاة مما رزقناهم والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. اللهم يا رب العالمين الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اجرني من النار. اللهم اجرني من النار. اللهم اجرني من النار. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا وتكبر منا انك انت السميع العليم وتوب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اذان ہو چکی افطاری چالو ہے اور یہ اکبر پور روہتاس نگر پنچایت میں یہ انتظام کیا گیا ہے. دادا ٹولی امام باڑا چوک جو افطار کے بعد جیسے ہی افطار کا سمے ختم ہوگا اس کے بعد اسی جگہ پر یہیں پر مغرب کی نماز بھی ادا کی جائے گی. آئیے دیکھیے اب جو ہے افطار کا سمے ختم ہو رہا ہے اب نماز کی تیاری چالو ہے. الله أكبر. الله أكبر.
Thank you.